کچھ دوست روڈ پر چلتے ہوئے خوش گپیوں میں مصروف تھے کہ اچانک ایک تیز رفتار کار نے ایک دوست کو ٹکر مار دی اور وہ شدید زخمی ہو گیا۔ باقی دوستوں نے اس کو اٹھایا اور فوری طور پر اسپتال لے گئے۔ ڈاکٹر نے علاج شروع کیا تو معلوم ہوا کہ لڑکے کے گردے سے خون نکل رہا ہے۔ ڈاکٹر نے فوراً آپریشن کے انتظامات کیے اور لڑکے کا گردہ نکال دیا گیا۔ لڑکا ہوش میں آیا تو ڈاکٹر نے اس کو بتایا کہ اگر تمہارا ایکسیڈنٹ نہ ہوتا تو تم تڑپ تڑپ کے مر جاتے۔ لڑکا یہ سب سن کر بڑا حیران ہوا اور ڈاکٹر سے پوچھا، وہ کیسے؟ میں تو بالکل ٹھیک تھا۔ ڈاکٹر نے کہا، گاڑی نے 6 لڑکوں میں سے صرف تمہیں ٹکر ماری، اور وہ بھی اس جگہ جہاں تمہارا گردہ تھا۔ آپریشن کے بعد تمہارا گردہ نکال دیا گیا اور ٹیسٹ کے لیے بھیجا گیا تو معلوم ہوا کہ اس میں کینسر کی ابتدا ہو چکی ہے۔ گردے کے کینسر کا اس وقت معلوم ہوتا ہے جب انسان موت کے قریب پہنچ جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ تمہیں دوبارہ زندگی دینا چاہتا ہے، اس لیے یہ حادثہ پیش آیا۔ اگر یہ ایکسیڈنٹ نہ ہوتا تو کینسر کا نہ پتہ چلتا اور تم تڑپ تڑپ کر مر جاتے۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا ہے، اس لیے انسان کو ہر حال میں اللہ کا شکر گزار ہونا چاہیے، کیونکہ اللہ جو بھی کرتا ہے وہ ہمارے بھلے کے لیے کرتا ہے۔ وہ کہتے ہیں نا، جو ہوتا ہے اچھے کے لیے ہوتا ہے۔ ٹھیک کہتے ہیں۔ اس ویڈیو کو شیئر ضرور کریں، ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر سے یہ بات کسی کے دل میں اتر جائے۔